सबसे बड़ा काम है ईमान वालों का, पूरे कुरान में उस काम को बयान किया है। वो शायद वही एक मैसेज है मेन, मुख्तलिफ पहराए में मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ अंदाज के साथ अल्लाह पाक ने उस कुरान के अंदर बयान किया। बस मेन चीज वो है, सारी बहुत मुख्तसर, लेकिन पूरे कुरान में अल्लाह ताला का जो मफहूम है कुरान का सारा ये है, वतीउल्लाह वतीउर रसूल फ़कत फ़ाज़ फौज़न अज़ीमा। मसला है सारा कुरान जो है अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसका ये खुलासा है कि भाई अगर आप कामयाब होना चाहते हैं आखिरत में दुनिया में तो आपको ये काम करना पड़ेगा कि अतीउल्लाह वअतीउर रसूल, अल्लाह ताला के अहकामात होंगे, कमांडमेंट्स होंगे और नबी करीम सुसम उसको एक्सप्लेन करेंगे, बताएंगे, करके दिखाएंगे, हदीस की शक्ल में आएंगे और तमाम की प्रचार करने वाले बताने वाले 1,00,000 से भी ज़्यादा 24,000 से ज़्यादा सहाबा कराम होंगे जो आपको करके भी दिखाएंगे और लिख के भी बताएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, और जी भी अल्लाह ने कहा कि ये काम जो है चलेगा। उस वक्त ना कोई प्रिंट था, ना कोई ऐसी चीजें थी जिसे प्रिंट किया जाता या कोई कंप्यूटर सिस्टम था या कोई प्रिंटिंग थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एक एक चीज नबी करीम सरसम की वैसे ही पहुंची हम तक, क्यामत तक पहुंची। यहां तक भी कि आपने अगर बैठे हैं तशरीफ फरमाए तो आपने अगर ऐसी उंगली उठाई है तो साहबा ने वो भी नोट कर दी। क्या मैं कि तो आप बैठे हुए थे, आसन तशरीफ रखते थे तो आपने बातें करते करते अपने हाथ कैसे उठाया, बस वो दिन बन गया कि यहां नहीं वहां से किए। जहां तक भी नोट किया कि आप जा रहे हैं, चल रहे हैं, चलते चलते आपका जिस्म मुबारक किसी पत्थर से लग गया, कितनी आम बात है। और कितनी 14 साल पुराने गुजर गए और कब तक कौन किसी की याद करता। चलो नबी की बात है तो कितने अंबिया गुजरे हैं, किन की हिस्ट्री ऐसी मौजूद है मुझे बताया, किसी की नहीं। मकसद ही हुआ ना इसका, तो जिस जगह से गुजरे तो जनाब वो जगह भी पता चलेगी और सहाबा ने करके भी दिखा दिया, भाई क्यों कर रहे जी, हमने नबी बख्श हम साथ थे, हमने देखा कि आप गुजरे तो आपका जिस्म इससे लगा था, तो हम भी ये काम कर रहे हैं। तीस दिन है क्यों हुआ, इसलिए कि हमें जो है आखिरत में जो हमारे साथ होगा वो इस बात पर होगा। और कोई बात है
हमने कितनी तैयारी की इसकी, सोच रहे इधर की बातें थोड़ी काम चलेगा, गप्पे शप्पे ये जैसे ये जुलूस ये ढमकान है, ये सब बकवास बात में कुछ नहीं रखा है बातें यार। पूरे कुरान का बुजुर्गान दीन ने ये तज्जिया निकाला है कि भाई सारे कुरान का जो खुलासा दो बातों पर है, अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल, ये कर लिया तो फकत फाज़ फौज़ अज़ीमा, जन्नतें तुम्हारा इंतजार कर रही हैं, महल्लात तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, दराजात तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, कदम बढ़ाओ। तो हमें ये नहीं करना, जन्नत चाहिए हमको, बाकी जितने काम करा लो उल्टे सीधे बिल्कुल तैयार करने के लिए, कितनी करा लो, मजमे करा लो बड़े बड़े, ये करा लो, फ्रा करा लो, कॉन्फ्रेंस करा लो, बहुत तैयार है बिल्कुल, खाने पका लो लेकिन इस तरफ नहीं आता है हमारे को। अच्छा ये फिर कि ये काम जो दिया अल्लाह पाक ने अतीउल्लाह रसूल, ये कैसे करें, इसके लिए एक बहुत बड़ा अमल दिया है, एक बहुत बड़ा सबब दिया, सबाब दिया है, सोर्स हमारे पास है, उसी सोर्स से उस अमल से ही वो मिल सकती है, अतीउल्लाह रसूल जिंदगी मिल ही नहीं सकती। वो क्या है, अगर मैं अमल करना चाहता हूं कि भाई आज मैंने सोच लिया कि मैं अतीउल्लाह अती रसूल पर अमल करूंगा, अब क्या करूँ, कौन सा अमल करूँ, किस तरफ से जाऊँ, कौन सा रास्ता पकड़ूँ, मुझे भी तो बात है या नहीं है, क्वेश्चन आता है। अच्छा ठीक है, मैं मान गया जी बिल्कुल, अल्लाह ताला मैंने तो आपकी रसूल की और आपकी इताअत करनी है, चलो मैं तैयार हूँ, तो अब मैं किधर जाऊँ, क्या करूँ, कैसे मुझे पता चले। अल्लाह पाक ने उसका सबक दिया, सोर्स दिया, उसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, याद रखना बस एक, सिर्फ एक, जिससे हम इस मंजिल को हासिल कर सकते हैं, बताओ आपको कुरान ही बता रहे हैं, तैयारी करें इंशाल्लाह, इसलिए तो बैठे हैं, इसलिए है क्यों है, नमाज पढ़ कर चले गए, सवाब ले लिए, सब घर बैठते अपने माशाल्लाह देखते तमाशे तो बहुत चल रहे थे, क्यों बैठे, इसलिए बैठे हैं कि अल्लाह की रहमत बरस रही है, कि मैं तुम जल्दी, बहुत थोड़े दिन रह गए तुम्हारे पास, गिनती के दिन है, तुम खाम का दवाई खा रहे हो, पहुंचने वालों मेरे पास हो तुम, मैं तुम चाहता हूँ तुम्हें किसी किस्म की तकलीफ ना हो, जहन्नुम से आग से बचाऊं, कब्र के अजाब से बचाऊं, मौत आसान करूं, हंसते हुए तुम्हें जन्नत में दाखिल कर दूं। अल्लाह की कसम, कसम रब्बे काबा की, अल्लाह ने इसीलिए बिठाया है, कोई मकसद नहीं, अल्लाह मेरे दिलों को जानता है, ना मैं दुकानदारी करने हूँ, ना पैसे जमा करने हूँ, ना आपसे चंदा मांगने हूँ, ना मुरीद बनाने हूँ, ना पीर बनने आया हूँ, दिलों को जानते हैं ना अल्लाह, या तो इसके बाद में चादर फैला दूँ, आ भाई मैं पीर हूँ, चलो भाई सीधे करो जी, मैं अपना गम लेकर आया हूँ, अपना गम लेकर आया, और हम दोनों के गम अल्लाह सुनने वाला है, मुझे गम ये रखना, इस मजलिस में आने के पास एक ही गम हो, एक गम कि अल्लाह तू हमें बख्श दे, तो राजी हो जाए हमारे से, बस जब हम यहां से जाएं तो तेरी रजा के साथ जाए, बस एक, बस इस मजलिस में हमारे, इसके सिवा दूसरी चीज कुछ है नहीं, तभी मैं बात भी ऐसी करता हूं, अटम पटम तो मारता नहीं, कुरान हदीस होगी, समझने की बात, इस मसले को सॉल्व करना है आज अल्लाह के फजल से, अल्लाह की रहमत ने बरसनी है, बाबरकत महीने जाने वाले, आशा किस तारीख हो गई है, रबी अव्वल का माशाल्लाह, इसमें हमारा काम बन जाए तो क्या नुकसान है, क्यों भाई कल का भूला आज भटका, आज रास्ते पे लग जाए तो कल काम बन गया, तो अब हमें करनी है तैयारी, इसके लिए सिर्फ एक सोर्स है, बाकी सारे रास्ते हैं जितने वो शैतानी है, कोई बुला, ओ यार इधर आओ, तुम अतीउल्लाह रसूल, कोई इधर बुला रहा है, आपको इधर से खींच रहा है, सबको लाख करते हैं, नहीं एक रास्ता एक ही है, वो हमें देखना कौन सा रास्ता अल्लाह ने हमें दिया है, जो अल्लाह ने दिया वो आसानी देगा ना भाई, वो मुश्किल होगा आसान, अल्लाह पाक ने कहा चलो मैं तुम्हें एक रास्ता दे रहा हूँ, उस रास्ते को पकड़ना, मजबूती से पकड़ना, छोड़ना ना, कुछ भी हो जाए उस रास्ते पे कायम रहना, उसको ऐसा पकड़ना कि बस मुट्ठी में सीने से लग जाए, और वो क्या चीज है, कुरान हकीम, बोले मुझे सुभान अल्लाह, एक किताब पढ़ी हमारे सब बिखरी हुई है, उस सब कुरान ही है ना सारा, कोई एक स्टोरी की किताब नहीं, कि लाल पीला नीला हरा सब छप रहे हैं सारे, वो किसी उसमें छपा है, कोई अरबी में छपा है, उर्दू स्टाइल में छाएगा, गुजराती में तर्जा हुआ, सब कुरान है,
کتنے حافظ بیٹھے ہیں سینوں میں قرآن ہے, اس میں قرآن ہے, بچے قرآن یاد کر رہے ہیں, ادھر قرآن پڑھ رہے ہیں, ادھر قرآن پڑھ رہے ہیں, گھروں میں قرآن ہے, باہر قرآن ہے, مسجد میں قرآن ہے, جیم میں قرآن ہے, آپ کے ٹیلی فونوں پہ قرآن ہے یا نہیں ہے؟ قرآن ہی قرآن ہے. کیوں اتنی اشتہار کیوں قرآن کا؟ کہ اس لیے کہ یہی ایک واحد چیز ہے جس سے ہمیں عطی اللہ عطی رسول ملے گا, اور کوئی چیز پکڑ لو مضبوطی سے, یہ اللہ کی رسی ہے, اس کو پکڑ لو, اس کو نہ چھوڑ لو. جس نے اس کو پکڑ لیا الحمدللہ سورس کو, بس کامیاب ہوا. تو عثمان جامع قرآن جن کو کہا جاتا ہے, کتنی مشہور حدیث سنتے ہیں ہمیشہ کہ پوری کائنات کے اندر بڑے بڑے لوگ ہیں, بڑے بڑے چیز ہیں, لیکن سب سے بہتر انسان وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا. بولے سبحان اللہ, کتنی بڑی چیز ہے. کیونکہ اس پہ دین ہے, دین ہی ہے یہ, دین کا خلاصہ سارا یہ ہمارا قرآن ہے, یہ دین کا ہے, یہ دین مکمل دین یہ قرآن ہے. تو جس نے ایمان کے بعد اس کے ساتھ تعلق رکھا اور تعلق مضبوط رکھا, جس قدر اس کا تعلق مضبوط ہوتا چلا جائے گا, مضبوط در مضبوط ہوگا اس کا تعلق الحمدللہ, اسی قدر الحمدللہ عطی اللہ عطی رسول کے مزے کرتا چلا جائے گا. عجیب ہوگی اس کی زندگی, تعلق چاہیے اس کے ساتھ, اور کئی قسم کے تعلق ہیں. ایسی چیزیں قرآن کو دیکھنا سے بھی تعلق ہو گیا, قرآن کو پکڑ لیا وہ بھی تعلق ہے, قرآن کو یاد کر لیا وہ بھی تعلق ہے, حفظ کر لیا وہ بھی تعلق ہے, تفسیر کر دیا وہ بھی تعلق ہے, لکھ لیا وہ بھی تعلق ہے, لکھ کے چھاپا میں ڈال دیا وہ بھی تعلق ہے, یعنی اس کو صرف بوسا دے دیا وہ بھی تعلق ہے, سینے سے لگا لیا وہ بھی ہر چیز قرآن کو دیکھ رہے ہیں, ہر چیز چھوڑے, ہر جو کچھ قرآن سے کرو قرآن سے تعلق بن جاتا ہے. اتنے تعلق ہیں قرآن کے ساتھ. آتا کہ سمجھے آگے چلے. لیکن یہ سوال ایک پیدا ہوتا ہے دوستو, اشکال کہتے ہیں اس کو, کیا یہ تعلق تو ہیں ہمارے, ہے یا نہیں ہے؟ سب پڑھ بھی رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, چھوٹے چھوٹے حافظ بھی بن رہے ہیں, عالم بن رہے ہیں, اس کو تلاوتیں بھی ہو رہی ہیں, قاری بھی ہیں, لطف بھی آتا ہے, سب کچھ ہے, تعلق تو ہے. تو پھر یہ کیا بات ہے, اس تعلق کے باوجود ہماری کسی کی زندگی قرآن والی نہیں ہے, ہماری نماز قرآن والی نہیں ہے, ہمارے اخلاق قرآن والے نہیں ہیں, ہمارے گھر قرآن والے نہیں ہیں, ہمارے بچے قرآن والے نہیں ہیں, ہمارے کاروبار قرآن والے نہیں ہیں, ہمارے تعلقات قرآن, کوئی چیز ہماری زندگی میں قرآن والی نظر نہیں آتی. میجورٹی اکثر, تو پھر کیسا تعلق ہے یار؟ لیکن اللہ نے کہا تو بات بھی صحیح ہوگی. کوشچنس نہیں, حافظ صاحب بھی بیٹھے ہوں ان کا بھی تعلق ہے جناب, کوئی عالم صاحب بیٹھے ہوں ان کا بھی تعلق ہے, کوئی پڑھنے والا بیٹھا ہے ان کا بھی تعلق ہے, ہر لحاظ سے تعلق ہے. وہ پانچ سال پڑھ رہا ہے, وہ پندرہ پڑھ رہا ہے, کوئی دس پڑھ رہا ہے, ایک صاحب بیٹھتے ہیں تو تین دن میں قرآن ختم کر دیتے ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں. لیکن اس سارے ہونے کے باوجود بھی, تعلق اتنا ہونے کے باوجود بھی, ہمیں تو کوئی عطی اللہ عطی رسول زندگی نظر نہیں آتی, نہ قرآن والی نماز ہے, نہ قرآن والی باتیں, قرآن والے کریکٹر ہمارے, کہ جھوٹ قرآن والی ہے, غیبت کرنا قرآن والا ہے, صرف جھوٹ. اللہ کے نبی کہتے ہیں دین ہی سارا جھوٹ سے بنتا ہے, جس کے پاس جھوٹ ہوگا وہ تو دیندار ہے ہی نہیں. غیبت کرنا, جھوٹ کرنا, حسد کرنا, صلح رحمی نہ کرنا, رشتے داروں سے لڑنا, ماں کو گالی دینا, باپ کو گھر سے نکال دینا, بہنوں کو غصہ کرنا, اس کے کرنا, منہ کاروبار کرنا, بیمانی کرنا, جھوٹ بولنا, ساری زندگی میں تو قرآن ہاتھ میں پکڑے ہم. جب کہتے ہیں جی جا ہمارا تو تعلق بڑا مضبوط ہے, یہ تو بھائی مجھے بات سمجھ نہیں آئی. کوشچن ہے دوستو, بات سمجھ رہے ہیں, کیا جواب دیں گے آپ اس کو؟ نہیں ہوتا ہے, نہیں کیسا تعلق ہے. حافظ نے سینے میں قرآن رکھا ہوا ہے, اذان ہو رہی ہے, نماز نہیں پڑھنے آ رہا, مر جا رہا ہے. آپ بھی دیکھتے ہو, میں بھی دیکھتا ہوں, لیٹے ہیں, سب کچھ قرآن آتا ہے, تفسیریں بھی ہو رہی ہیں, مدرس بھی ہو رہے ہیں, اور صبح آنکھ نہیں کھلتی, فجر نہیں پڑھ رہے. چلو صبح یہ دیکھ لیتے ہیں, گھر چلتے ہیں, ہر گھر میں جا کے چھاکا مارتے ہیں, کتنے بڑے عالم سب بیٹھے ہوں گے, کتنے لوگ آتے ہیں فجر پہ. اتنی بڑی مسجد ہے, اس مسجد میں مجھے یاد ہے ایک مجمع ہوا تھا, 7,000 آدمی آئے تھے اس مسجد میں, 6 سال
جگہ ہے اس کا مطلب ہے. تو وہ کیا ایک ہی دن کا معاملہ تھا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ اگر قرآن سے ہمارا تعلق ہے تو پھر تو یہ مسجد فضا صبح سے لے کے شام تک اتنی بھرنی چاہیے. معلوم اس بستی میں لوگ موجود ہیں, مردے تو نہیں ہیں, لیکن اللہ کہتے ہیں سب مردے ہیں, ان کا تعلق نہیں ہے, یہ تعلق نہیں ہے. نہ عطی اللہ کا تعلق ہے, نہ عطی رسول کا تعلق ہے. عطی رسول کا تعلق یہ کہ نہ داڑھی ہے, نہ مونچھ ہے, نہ کس ہے, نہ کتاب, کچھ بھی نہیں. وہ کہتے ہیں ہم تو یہ جنت میں جا رہے ہیں, ہم تو عطی رسول کر رہے ہیں کیونکہ ہم قرآن پڑھ رہے ہیں. جسٹیفائی کریں, ایک ایسی دنیا میں رہیں جو ریئلسٹک لائف ہے, ہر چیز کو ہم جسٹیفائی کرتے ہیں, پیمانوں پہ توڑتے ہیں, فارمولوں پہ توڑتے ہیں. یار یہ کیسے صحیح ہے؟ آج تو سائنس کی ترقی ہے کہ آپ جسم کے ایک ایک حصے کو دیکھتے ہیں کہ صحیح کیوں نہیں ہے, اس میں کیوں کھٹکھٹ ہو رہی ہے, پیچھے سے کوئی نس دبی ہوئی ہے, پیٹ میں کچھ, ایک ایک چیز کو دیکھتے ہیں. تو کیا اس کو نہیں دیکھتے کہ ادھر کہا جا رہا ہے تعلق, اور ہم اس دھوکے میں ہیں کہ شاید یہی ہمارا تعلق ہے, بڑے خوش ہیں کہ ہم 10 سارے پڑھ لیے اور ہم بخشے بخشے ہیں. میرا دل تو نہیں مانتا, میں غلط کروں صحیح کرنا پڑتا ہے تاکہ آگے چلے. مانتے ہیں میری بات؟ اس کا کیا جواب ہے؟ کوشچن کیسے مسلمان ہیں ہم لوگ, کیسا دین ہے ہمارے؟ مسجدیں بھی روتی ہیں ہمیں دیکھ کے کہ ابھی کیا تھا یہ, ابھی کیا ہو گیا, ابھی قرآن کو چوم رہا, باہر دیکھے تو قرآن کے خلاف کھڑا باتیں کر رہا ہے. اور چلے یا خیر ہے, کوئی بات نہیں کرتے, آنکھیں مار رہے ابھی دیکھیں, یہ تو ابھی تو کچھ تھا, بھی کیا ہو گیا ایسا. ہائے ہائے مسلمانوں, سوچنے والی بات ہے. یہ تعلق پتہ ہی چلتا ہے کہ تعلق یہ نہیں, قرآن پڑھنے سے تعلق نہیں, تفسیریں کرو یہ بھی تعلق نہیں, حدیثیں سناؤ قرآن کے ساتھ یہ بھی تعلق نہیں بنتا, یہ تو کوئی اور ہی تعلق ہونا مانگتا سمجھتا آتا ہے, کوئی اور تعلق ہے اس کا. ہم جس کو ہم تعلق سمجھ رہے ہیں نا, یہ تعلق نہیں ہے حقیقت میں. اگر تعلق ہوتا تو ہر جس کے سینے میں قرآن ہوتا, ہر آدمی جو قرآن پڑھنے آتا, ہر جو سپارے پڑھتا ہے, عطی اللہ تعالیٰ کا عاشق ہوتا, اس کی زندگی مکمل. اور یہ بھی سن لیں, اللہ تعالیٰ بائی پارٹ نہیں چاہتا. یا اہل الذین فی سلم کافتن, قرآن نے فرمایا ہے کہ میں مکمل چاہتا ہوں تمہیں, یہ نہیں کہ جی تھوڑا سا ہم کر لیتے ہیں, تھوڑا چھوڑ دیتے ہیں, اس بڑا خوش ہیں, یہ صبح کی نماز پڑھی تو ہے نا جی, ہم نے حج کیا تو ہے نا جی, ہم نے فلاں تو ہوئی ہے. وہ تین چار چار چیزیں دکھاتے رہتے ہیں, دو تین چار اس کے ساتھ کرتے رہتے ہیں, یہ کرتے ہیں, اس سے کیا فرق, اللہ کہتا ہے یہ نہیں ہے میرا دین, اس سے کچھ نہیں ملے گا تمہیں, اپنی زندگی کو برباد کر رہے ہو تم. کیوں دھوکے میں؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں تو مکمل طور پر اس آدمی کو کامیاب کہوں گا جو مکمل طور پر عطی اللہ عطی رسول لے کر آئے گا. کیوں دھوکے میں ہو تم اپنے آپ کو؟ کون تمہیں جکر دے رہا ہے؟ بس ہم بخشوا دیں گے, نہیں یار تو ہو گیا, بس یہ ہو گیا, قرآن پڑھ لیے, یہ جا درجے سے وہ کرے گا, کچھ نہیں. اس تعلق کو تلاش کرو جس تعلق کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اگر تم نے وہ تعلق پیدا کر لیا, وہ تعلق کر لیا, تو ہو سکتا نہیں کہ تو بغیر اس زندگی میں, بغیر عطی اللہ عطی رسول کے اس دنیا سے نکل جائے, تصور بھی نہیں. اللہ تعالیٰ کہتا ہے, اللہ کا فرمان ہے. تو ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ ہم غلطی پہ ہیں, کہیں دھوکے میں آئے ہوئے ہیں. اس تعلق کو جو ہم تعلق سمجھ رہے ہیں, یہ تعلق نہیں, اصل تعلق دیکھیں وہ کیا تعلق ہے. ابن عباس کتنے بڑے آدمی, حدیث مشکات کی, انہوں نے ایک دانہ پھینکا تعلق بتانے کے لیے, صحابہ تھے نا, کہتے ہیں جنہوں نے قرآن سیکھا, سیکھنے سے بات کیا, قرآن سیکھ, قرآن کو پڑھنا ہے, قرآن پہ حفظ کرنا ہے, تجوید سیکھنی ہے, قرآن کی تفسیر سیکھنی ہے, ہزاروں رہیں گے قرآن کو, جس نے قرآن سیکھا, جس رنگ میں سیکھ لو. اور سیکھنے کے بعد اس قرآن پہ ویسا ہی عمل کیا, بولے سبحان اللہ, ہماری بات سن, اس پر عمل کیا, تو فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ نہ وہ دنیا میں گمراہ ہو سکتا ہے اور نہ آخرت میں وہ بدبخت ہو سکتا ہے. یہ ہے بات اصل, کہ قرآن کا تعلق جو ہے حقیقت میں وہ کیا ہے, صرف پڑھنا نہیں ہے, صرف حفظ کرنا, بلکہ کیا اس کے ساتھ کہ اس پر ویسا عمل بھی کیا جائے جو اس کے اندر لکھا ہوا ہے.
آگے چلیں, ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث مشکات کی حدیث, قرآن حدیث سے بات ہوگی انشاءاللہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس قرآن میں ہے کیا, سمجھو یہ کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں قرآن میں تمہیں جو دیے ہیں, پانچ مضمون دیے ہیں, حلال کو حلال سمجھ لو, حرام کو حرام سمجھو. سبحان اللہ, اللہ نے جو کہہ دیا کہ فوربڈن نہیں, بالکل حرام ہے, بس ختم. مومن کی دوسری بات نہیں ہے ٹک ٹک نہیں کرنی, اگر یہاں چلے گیا تو یہاں ہو گیا تو فلاں ہو گیا تو ایسے ہو گیا, مجبوری میں یہ ہو گیا جی چلو اس سے فتویٰ لیتے ہیں, اس سے یہ کرتے ہیں فلاں, بالکل نہیں. مفتی آپ کے دل میں بٹھایا, میں بتاؤں گا مفتی کیسے کام کرتا ہے. ہر کے پاس ایک مفتی ہے, اللہ کے نبی ہے نا, تیرا دل جو ہے وہ مفتی ہے. سبحان اللہ, کوئی کمپلیکیشن نہیں رکھی اللہ تعالیٰ نے حرام اور حلال کو سمجھنے میں. کی ایک مومن کا ہاتھ ہی نہیں اٹھے گا حرام کی طرف, بلکہ حرام کی تو بات ہے, متشبہ چیز جو ہوگی, جو شک والی چیز ہوگی, اس کا دل نہیں کرے گا اس کو کھانے کے لیے. اس کے معنی جاس دیکھا نہیں ہم, مجھے اتنے اتنا اونچا ہے. وہ تو ایک سٹیج ہوتی ہے آدمی جب کسی مفتیوں کے پاس جا کے مسئلے پوچھتا ہے, بہت اونچی سٹیج ہے, وہاں تک تو ایک مومن کا آتے ہی نہیں حد. وہ کہتا ہے کہ بہتر یہ اس کو سیکریفائز ہی کر دو, یا مجھے کیا لینا ہے اس میں شک ہے, لیو اٹ. تو جب آدمی ایسا ہوگا تو حرام کیسے کھا سکتا ہے, تو وہ جائیں گے مفتیوں کے پاس جن کے چکر بازی ہوگی, جن کے سامنے جی کوئی مسئلہ بتائیں تو یہ بتائیں ذہن میں, لیکن ایک مومن کے ذہن میں فتویٰ نہیں آ سکتا کسی کے ساتھ. وہ تو سمجھے گا اس مشکوک ہے چیز, میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں تو حرام کی طرف تو جانے کی گنجائش ہی کوئی نہیں, تو سمجھ بھی نہیں اس کی زندگی کا, اس کو اس کے سامنے قیامت ہے, تو سکے موت ہے. سیریس لائف ہے, مقصد ہے. تو فرمایا کہ حلال کو جس نے حلال کیا, اگر لکھا ہے حلال ہے تو دنیا ایک طرف ہو جائے گا یہ حلال ہے, ڈو دیٹ, میں چھوڑ سکتا. حرام کو حرام کیا, چل ایک دنیا ایک طرف کھڑی ہو جائے, جو کچھ بھی اس پہ حادثات آ رہے ہیں, بورٹی آ رہی ہے, مشکلات آ رہی ہیں, حرام, can't do that. حلال کو حلال سمجھنا, حرام کو حرام سمجھنا, متشابہات پہ ایمان لے آنا. مشابہ سمجھتے ہیں, سسپیکٹ جو آیت آیت ایسی ہیں جس کو ہم نہیں سمجھ رہے, اللہ اللہ رسول جانتے ہیں جس کو جو اس قسم, ان پہ ہم کیا کرتے ہیں, انہیں پہ استقرار بہت ہوتی ہے ہماری, انہیں بہت زیادہ ہوتی ہے. نور تھے یا بصر تھے, حاضر تھے یا غائب تھے, یہ سمجھ کے چیزیں ہزاروں نکال کے ہماری طرح بشر تھے, تمہاری طرح بشر تھے, وہ یہ کرتے تھے وہ, ان باتوں میں بڑا زور ہے کہ تجھ سے یہ سوال کیا جائے گا. سوال یہ کیا جائے گا, جو کچھ بھی تھے تیرا کام تو یہ ہے کہ تم نے ان کی سنتوں پہ عمل کیا, وہ نہیں. تمہیں متشابہت کو چھوڑ ایمان لیا بس. اگلی چیز بڑی درست ہے کہ جو قرآن میں اتارا ہے مضمون ایک ہی ہے, اطیع اللہ و اطیع رسول. اس مضمون کو سمجھانے کے لیے میں نے مختلف قوموں کی تمہیں جو اس میں عبرت کی باتیں بتائی ہیں, نشانات دیے ہیں, سٹوری سنائی ہیں, تو اس کو عبرت سمجھ کر, ان سٹوریوں کو عبرت سمجھ کر اپنی زندگی پہ لاگو کر لو. کیا پیاری کتاب ہے, یہ ہے قرآن, اصل مقصد قرآن کا. باقی سب سیکنڈری ہیں, بڑے اونچے ہیں, حافظ بننا, قاری بننا. جب ہم اس مقصد کو پالیں کہ اس قرآن کے ساتھ ہم نے عمل کو رکھ لیا, تو پھر اس کا حافظ بننا نور اور نور بن جاتا ہے, اس کا علم سیکھنا نور اور نور بن جاتا ہے, پھر تو قرآن اس کو ایسا اٹھا کر لیتا ہے ہواؤں کے اندر, سبحان اللہ, حل نہیں جاتا وہ. لیکن اگر اس نے اصل مقصد کو چھپا دیا, اصل مقصد کو چھپا دیا, تو جتنی ساری چیزوں پہ اللہ نے انعام رکھ دیتے, اس کے حفظ پر, اس کے علم پہ, باقی جتنے بھی انعام رکھ دیتے, اللہ صاحب ان سب کو ڈبو دیتا ہے. کہ اصل مقصد کو چھوڑ کے تو اس سے تو کیا حاصل کر سکتا ہے, یہ تو جب ملیں گے جب تو اصل مقصد کی طرف آئے گا, کہ تو نے ساری زندگی اپنی جو ہے حلال کو حلال, حرام کو حرام, ہم چیزوں کے ساتھ زندگی گزاری, تو آؤ اب جو تو نے بھی اس میں حاصل کی, محنت کی ہے, اب میں تجھے اس کو اجر بھی دیتا ہوں. آئی بات سمجھ, تو کیا ہے جی قرآن کا اصل تعلق کیا ہے, کہ قرآن کا عمل کیا جائے, اس کے جو ہمیں حکم آ رہے ہیں اللہ کے احکامات کو مکمل اس کے مطابق کیا جائے. ایسا ہے کوئی مجاہد آج مجھے دیکھیں یاد نہیں,
परसेंटेज निकाले तो जन्नत तो बेचारी वैसे ही खाली रहेगी। मुझे तो इस जमाने से तो वही बड़ा मुश्किल मामला नजर आता है। कितने नाउमीद और हम कमजोर अपने आप को समझते हैं अल्लाह के दीन पे अमल करने के लिए, चूजे खाने के लिए जबरदस्त, कुर्बानी देने के लिए जबरदस्त, बाकी अटरम पटरम ईद के लिए जबरदस्त, और रमजान जितने ड्रामे कर सकते हैं, जो असल सबसे बड़ा मकसद है अल्लाह के अहकामात पे और नबी पे सुन्नत और शरीयत पे अमल करना, ये हम नहीं कर सकते। बाकी आप हमसे करा लें, हम सब कुछ करें। ये तो करते हैं आप थप्पड़ मारें अपने मुंह पे हम, यार अब तो समझ जाओ, क्या कब्र में जवाब दोगे, क्यों ड्रामे करते अपने जिंदगी के साथ। बातें सही है, चुभती है नहीं चुभती दिल पे, लेकिन ऐसा दृसा मिल जाता है ना, फिर कोई ऐसा वसवसा आ गया शैतान, फिर दबा देता है, नहीं नहीं यार ऐसे कैसे हो सकता है, तू भी कैसे इतना कर लिया, तू तो वही भी करता है। बिल्कुल नहीं, अपनी जिंदगी में देख कि हमारे पास नबी पाक सुन्नत पे कितने वाले हैं, हमारे आपकी शरीयत पे किस तरह चल रहे हैं, हमारे हराम को कितना हमने अपनी जिंदगी में दाखिल किया हुआ है, कितना दखल किया। अभी हमने सोचा भी नहीं कि मैं आज झूठ बोला ही नहीं बोला, खुदा की कसम नहीं सोचते, बिस्तर पे जाने के बाद नहीं सोचते, मैंने आज किसी के साथ कोई गलत बात की थी यार, मैंने यार किसी का दिल दुखाया था, मैंने मुंह से कोई गाली निकल गई थी, मैंने किसी को देख लिया था औरत को चलते हुए, बिल्कुल ख्याल नहीं होता हमारे कि आज हम बैठ के 15 मिनट बैठ के अपना तजिया करें। एकदम आ रहे थे, तू तो बहुत बड़ा आलिम है यार, तू तो बहुत बड़ा जाकिर है, तू तो बड़ा मुहद्दिस है, और 10 बजे समझे जो शैतानी होंगे तो इज्जत वाले तो है ना, अस्सलाम वालेकुम जनाब फलां साहब, वो उसको इस तरफ लाने ही नहीं देते कि बैठ के किसी 5 मिनट बैठ के अपनी असलियत को खोल दे अल्लाह के सामने कि मैं तो असल में ये हूं जो मैंने दिन में काम किया। कोई ऐसा तजिया करने वाला शख्स, बनावटी बातों के अंदर बनावटी लोगों के साथ अपने आप ऊंचा बना लेना इंसान ने, ये काम आएंगी बात है। अगर हम हो तो उसको कि हम हज़रत उमर से बड़े हैं, हज़रत अबू सदीक से बड़े हैं, मुझे बताएं कि इन साहबों से हम बड़े हैं। वो तो रोते थे सारी सारी रात, जागने के बाद कोने में लेट जाते थे और पत्तों को पत्थरों को पकड़ कहते कि तू अच्छा है, ए दरख्त तू अच्छा है, ए चिड़िया तू अच्छी है। उमर सदीक कह रहे हैं जिसका कायनात में कोई मुकाबला नहीं है, इतना कि कुरान के सफात उसकी गवाही दे रहे हैं। ऐसा शख्स सोच ही नहीं सकता उसके बारे में, सारे पूरी जमात सहाबा की, पूरी जमात सहाबा की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सब उनकी तरफ झुकी हुई है, बस आप ही हमारे हैं, आप खलीफतुर रसूल हैं, कोई सहाबी ने एजाज हासिल नहीं किया, आप तो डायरेक्ट खलीफा बने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। हज़रत उमर तो नहीं थे डायरेक्ट, आसमान तो नहीं थे, वाहिद एक शख्स है कायनात के अंदर, और इस आज कायनात में कोई पैदा ही नहीं हो जैसा जैसा उनका तवाजा था। क्या शान बयान कर सकते, तो वो तो कौन नहीं बैठ जाते थे, फारिग हुए ना रोना पता मेरे पास तो है ही कुछ नहीं, आशा सच पता मेरे में तो कुछ नहीं, मैं क्या जवाब दूं, क्या ड्रामा ड्रामा नहीं, तो अकेले होते थे, पत्थरों से बातें कर रहे हैं, जिस्म कांप रहे हैं, चेहरे पे निशान बने हैं आंसुओं के, बाहर भाग रहे हैं, उठते उठते बाहर भाग जाते थे, पीछे भागे साहब कहां जा रहे हैं, ये हाल था उन लोगों का, इनका दर्जा था कि मेरा मर्जा ने अल्लाह के दरबार में हमने खड़ा होना है और अल्लाह ने पकड़ के पूछना है और सदीक क्या ले गया है मेरे पास। और मैं जब कहूंगा मेरी नमाज ऐसी थी, तेरी नमाज ऐसी थी, हम तो रब हम जानते हैं तेरी नमाज कैसी थी, मुझे बताएं हमारा क्या हाल होगा। तो कम अज कम अल्लाह आज के इस दौर के अंदर अल्लाह ने बहुत छूट दी है, बहुत छूट दी है। आज तो यह मामला हमारे साथ है कि हम इस पर भी अमल कर लें, इस पर भी अमल कर लें कि शाम को जाने से पहले अपने बिस्तरे के किनारे में बैठ के 5 मिनट मराकबा कर अल्लाह का ज़र्ब लगाकर, और फिर अल्लाह से कि अल्लाह ताला जो कुछ आज मुझसे गलती हो गई दिन में, जो कुछ आज सुबह से लेकर इस वक्त मुझसे गलती मिले, मौला बहुत कमजोर हूं, मुझे तो अपने गुनाह याद भी नहीं, तू तो बड़ा करीम माफ फरमा दे, अल्लाह कहते हैं मैंने माफ कर दिया। कोई करते हैं ऐसे, सब दलील हम तो ईशा पढ़ के हम तो फलाम थे जी, वो 5-6 दिन सलाम कर दिया तो बस किस्सा ही खत्म, ये दोनों किसी ने मसले पूछ लिए, आए जी मौलाना साहब मसला बता दें, आए जी फलां साहब मसला बता दें, और फिर तो और चौड़े हो गए, तू दुनिया के मामला को तय कर अपना ख्याल, क्योंकि शैतान ने सुला दिया है, एक सतही दीन दिया है, एक आर्टिफिशियल दीन हमारे सामने पैदा कर दिया है, बस आर्टिफिशियल, जुमा होगा आर्टिफिशियल होगा सारा, आप देख लीजिएगा।
کوئی جمعے کا غم لے کر نہیں آتا کہ میں نے اس جمعے سے اپنی آخرت کو سنوارنا ہے. میں نے آج جانا ہے, سننا ہے کہ امام صاحب کیا بیان دے رہے ہیں, وہ کیا بتا رہے ہیں. آج میں نوٹ کروں گا کہ جو میسر مجھ کو پہنچے گا میں اس پہ عمل کروں گا. کچھ نہیں سوچ کے آتا ہے, آئے بس بات گزرا, چھٹی کی جلدی کرو, فلاں کرو, گھڑیاں دیکھی اپنے کو آگے کو پیچھے, جمعہ ہو گیا جی. تو کم از کم اتنا تو آدمی کر لے یار, اپنا تو احساس کر لے کہ میری ساری عبادت گناہوں سے بھری ہوئی ہیں, ریاؤں سے بھری ہوئی ہیں. ابھی تو ایک بڑا زبردست مضمون میں چھیڑ دوں تو ہم کہاں پہنچیں. اتنا زبردست مضمون میرے ذہن کے اندر ہے, انشاءاللہ اس میں گفتگو کروں گا آپ سے. میرا تو آج حال خراب ہو گیا جب وہ میرے ذہن میں مضمون آیا, میں ظہر کی نماز پڑھ رہا تھا, واللہ ہی میرا حال خراب ہو گیا. میں تو روتا ہوا بھاگا نا مسجد سے کہ یہ اصلیت ہے, اللہ تعالیٰ یہ انسان سے پوچھے گا. اور میں آپ کو بتاؤں گا, ذکر کروں گا میں آپ سے, بہت خطرے میں ہم لوگ ہیں. اور بہت آسان ہے دین, کیوں آسان ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تو قدم بڑھا میری رحمت تیرے ساتھ ہے. تو نہیں کر سکتا کہہ رہے ان اللہ مال محسنین, شرط یہ کہ اللہ پاک نے تو قدم تو بڑھا میں تیری مدد نہ کرتا, مجھ سے پوچھنا شرط اللہ ان اللہ مال محسنین, میں تیرے ساتھ کنڈیشن میں. ہم تو قدم ہی نہیں بڑھاتے, ہم تو بہت کمزور ہیں. اگر تو کمزور ہے مجھے پتا ہے, تو آج کہنا میں حرام چھوڑنا ہے, دیکھ میں تیرے کیسے ذرائع پیدا کرتا ہوں کہ تو حرام کو چھوڑ کے الحمدللہ اور تجھے اس سے اچھا رزق دوں گا, وافر رزق دوں. ڈرتے نہیں یار, حرام چلا گیا تو ہم کھائیں گے کیسے یار, تو گاڑی کو آرڈر دیا ہوا ہے یار میرے, ہم تو یہ ہمیں عادت پڑ گئی ہے. جو کچھ بھی ہے سارے حرام ختم کر کے لگا کہ یار میں نے قرآن کے مطابق زندگی گزارنی, ایسی تیسی جو زندگی میں نے گزاری 25 سال 30 سال, لوگوں کو پیسے کھائے, بیماری کی, فلاں کیے, اللہ کے حضور میں داخل ہو کے کہتے آدمی اللہ تعالیٰ وہ زندگی معاف کر, میں نئی زندگی گزارتا ہوں. خدا کی قسم وہ پچھلی زندگی جتنے مال کھائے سب کچھ اللہ تعالیٰ وائپ کر دے گا. یہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کہ آؤ فرشتو آج جشن کرتے ہیں, آج جشن کرتے ہیں. وہ پھر جشن ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے فرشتے, وہ اللہ جشن بناتا ہے. کیوں؟ آج کی بندہ ہے کہ اللہ کی صلح ہو گئی ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, تیرے میری یہ قیمت بن جاتی ہے. جشن کس کا ہو رہا ہے؟ چپ پر جو اللہ راضی ہو گئے, بہت آج دوستی ہوئی ہے کسی کے ساتھ, ایک بہت پرانا اللہ کا دوست تھا, وہ آئی نہیں رکھ قابو, آج نے اپنے رب سے صلح کر لی ہے. دیکھیں کتنی زبردست چیز ہے. کم ٹو دا پوائنٹ اگین, بھائی مسئلہ کیا ہوا, کیا تعلق؟ اس کا مطلب ہے کہ قرآن سے جو اصل تعلق ہے ہمارا وہ ختم ہو چکا ہے. یہ سیکنڈری تعلقات ہیں جس کو ہم تعلق سمجھتے ہیں, اور ہم سب بندر ہیں, بہت خطرے میں. ٹھیک ہے, اب اس کی وجہ کیا ہے کہ ہم اصل تعلق تک کیوں نہیں پہنچے, ہم پہ یہ ہم قرآن پہ عمل کیوں نہیں کرے, تیل اصل پہ کیوں نہیں پہنچ رہے؟ قرآن بتاتا ہے افلا تدبرون قرآن, اللہ تعالیٰ کہتا ہے. اس کی ایک وجہ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم قرآن سے تمہارا کیوں تعلق ختم ہوا ہے, اصل تعلق. افلا تدبرون قرآن, کہ جس چیز کو تم تعلق سمجھتے ہو یہ قرآن کو اتی اللہ سے تمہیں نہیں لے کر جائے گا, یہ سب ثواب ہے. جو تمہیں اتی اللہ اور اتی رسول تک لے کر جائے گا وہ کون سا ہے, وہ کون سا ذریعہ ہے, وہ کون سا تعلق ہے؟ تدبرون قرآن. سبحان اللہ, وہ کیا ہے کہ قرآن کا دل کے ساتھ رجحان اور قلبی تعلق اور محبت, وہ ہے اصل تعلق. میں آگے سمجھاتا ہوں اچھی طرح. کہتے یہ تعلق سیکنڈری ہے ثواب کے لیے, لیکن جو تعلق تجھے اتی اللہ ضرور دے گا وہ یہ جسمی تعلق نہیں دے گا, بلکہ کون سا تعلق ہوگا؟ وہ تیرا قلبی تعلق ہوگا, کہ جس وقت تو قرآن پڑھے تو تیرا قرآن زبان آنکھ رسیو نہ کرے, تیرا دل رسیو کرے اس کو. سبحان اللہ, تدبر القرآن, اس کا مطلب یہ ہے. آگے آج بتائے گی کہ مطلب یہی ہے, ایسی بات نہیں آگے بتا رہی ہے. میرا آپ جس وقت ہم قرآن پڑھیں گے, قرآن کا تعلق نہیں تیری زبان سے, تیرے سمجھنے سے, تیری آنکھوں سے. قرآن کا تو ایک روحانی چیز ہے جس کی روحانیت کو کوئی کائنات سمجھ ہی نہیں سکتی. جبریل بھی نہیں سمجھے تو کیا سمجھے گا, تو لانے والے تھے.
اللہ جانتا ہے، اللہ کا رسول جانتا ہے اس کی لذت کو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، تمہیں کیا پتا کیا نشہ ہے اس کا. تو تیرے تو کچھ سمجھ نہیں سکتا، زبان چلے گی، آنکھیں چلیں گی، جو یہاں تک رہے گا وہ قرآن کا تعلق نہیں بن سکتا. قرآن کا تعلق تو یہ ہے قرآن پڑھا جائے اور تیرا دل ہلتا چلا جائے. ہائے ہائے. اور یہ بھی سننے مسئلہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ قرآن سمجھنا یا پڑھنا ہے وہ نہیں ہے جس کو عربی آگے قرآن پڑھ لے گا، جس نے گرامر سیکھ لی، صرف نحو سیکھ لی، جس نے علم حاصل کر لیا درسوں میں، تو صرف قرآن وہی سیکھ سکتا ہے. نہیں، قرآن وہ تو سیکھ نہیں سکتا، جان ہی نہیں سکتا، کیونکہ قرآن تو صرف اور صرف دل ہی پڑھتا ہے، دل ہی سیکھتا ہے اور دل ہی پسند کرتا ہے، دل سے پڑھ جاتا ہے قرآن. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، ہزاروں مثالیں ایسے میں آپ کے سامنے موجود ہیں. اللہ اکبر، یہ قرآن جو ہے کہ دل کیسے دل سے سمجھا جاتا ہے، یہ دل پڑھتا ہے قرآن، یہ دل سمجھتا ہے قرآن. یاد رکھیں اس بات کو. کئی اللہ والے ایسے گزرے کہ جنہوں کو عربی نہیں آتی تھی، جن کو صرف نحو نہیں آتی تھی، جس کو پڑھے لکھے نہیں تھے، جن کو عربی نہیں آتی تھی، سبحان اللہ، جس پر قرآن کی آیت پڑھی جاتی تھی تو ان کے دل پھٹ جاتے تھے. اچھا، اور چلے اس سے بھی آگے میں آپ بتاتا ہوں، وہ تو اللہ والے تھے، مسلمان تھے. میں نے اپنی زندگی میں کئی مسلمان ایسے دیکھے، ہوتے دیکھے ہیں، ایسے مسلمان ہوتے دیکھے ہیں، ان کو کیا پتا کہ اس میں لکھا ہوا کیا ہے، اس میں کیا کچھ ہے. میں آپ کو مثالیں دے رہا ہوں، اپنی زندگی کی بتا رہا ہوں. آتا ہے آدمی، بیٹھتا ہے، ہم آدمی جان جم ہے، مسلمان اس کچھ پتہ نہیں اسلام، دعوت اسلام کو قبول کرنے آتا ہے، بیٹھتا ہے، کچھ نہیں، اس کے سامنے قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے، قرآن پڑھتے رہو اور اس نے رونا شروع کر دیا. تو کیا سمجھ رہا ہے؟ کہتے میں تو کچھ نہیں سمجھ رہا، لیکن یہ اتنی لذت ہے اس قرآن میں کہ جو آپ قرآن پڑھ رہے تھے تو خدا کی قسم مجھے اللہ یاد آنا شروع ہو گیا تھا، مجھے مسلمان کرے. وہ کیا سمجھے قرآن سے؟ اور سنیں، آپ کے ساتھ بھی کئی دفعہ ایسا ہوتا ہوا، ہم کو تفسیریں تو نہیں جانتے، ہم کوئی عربی تو نہیں جانتے، ہمیں تو کچھ پتہ نہیں اتنی قرآن کو گرفت کر سکیں، لیکن بعض اوقات جب کوئی قرآن پڑھتا ہے، پڑھنے والے کو پتا نہیں کہ وہ کتنی لذت سے پڑھ رہا ہے، لیکن سننے والا پیچھے الحمدللہ رو رہا ہوتا ہے، مجھے پتہ نہیں کیا لکھا ہے قرآن میں، کس کا قصہ ہو رہا ہے، کس کا نہیں، لیکن دل کہاں پر ہوتا ہے اس کا. کئی دفعہ آنسو نکلاتے ہیں لوگوں کے، اور ان کی جو قمیضیں بھیگ جاتی ہیں، ان کی عینکیں بھیگ جاتی ہیں. تو کیا پتا یہ چلتا ہے کہ نہ یہ عربی سے پڑھا جاتا ہے، نہ یہ گرامر سے پڑھا جاتا ہے، یہ تو کسی اور چیز سے پڑھا جاتا ہے. تو حقیقت کیا ہے کہ ہمارے پاس وہ قلب نہیں ہے کہ جو اس کو ریسیو کرے، تو تعلق نہیں بن رہا ہمارا. بولے سبحان اللہ، سمجھ رہے ہیں، مرض پکڑا گیا. ہم اس پڑھنے کو سمجھ لیں گے، تعلق جڑ گیا، تعلق جڑ گیا تو مجھے عطی اللہ تو اس پہ عمل کر کے دکھاؤ، نہیں ہوگا. لیکن جس کا دل قرآن پڑھتا ہے اور جس کا دل قرآن سنتا ہے، خدا کی قسم آیت پڑھتا ہے اور توبہ کرتا ہے اور حرام کو لات مار دیتا ہے، حکم آ گیا قرآن کے، میں کیسے کر سکتا ہوں، کہاں ڈور آج کے بات میں نہیں کروں گا. اس کا دل کہاں گیا؟ بس وہ خود بخود اس کے دل میں اتر گیا. اس کو کہتے ہیں قرآن سے تعلق پیدا کیا. تو تعلق اس سے نہیں ہوتا گیا، ہم نے اسے چوم لیا علم اس نہیں، تعلق سے جو ہوگا وہ واحد ایک چیز سے ہوگا کہ جب تیرا اور میرا دل قرآن کو ریسیو کرنا شروع کر دے گا، جو تدبرن قرآن، جب اس کا دھیان جم جائے گا اس کا. حل تو کہہ رہا ہوں، صحیح کہہ رہا ہوں، قرآن آگے بتا رہا ہے، فلا تدبر قرآن ام علی قلوب اقفال. کہتا وجہ یہ ہے کہ تمہارا دل، جو تمہارے دل ہیں، وہ قرآن کو رسیو ہی نہیں جانتے، قرآن تمہارا دل پڑھنا ہی جانتے، تمہارے دل سمجھ نہیں جانتے. کیوں؟ اس لیے ام علی قلوب اقفال ہوا کہ تمہارے دلوں کے اوپر تالے لگے ہوئے ہیں. اب ہم خود اپنے گروہ جھانک کے دیکھ لیں کہ اگر ہماری زندگی میں اطیع اللہ رسول نہیں ہے، سارے گھر میں خرافات موجود ہیں. جس اللہ نبی نے کہا کہ میں تو اسی لیے آیا تھا کہ ان کو برباد کروں، ان گانے بجانوں ختم کروں، وہ ڈیروں حساب سے ہیں، حج بھی ہیں، قرآن بھی ہے، سب کچھ ہے، تبلیغ بھی ہے، کام بھی پورے چل رہے ہیں الحمدللہ، اور ادھر بھی پورے کام چل رہے ہیں. یہ زندگی نہیں ہے. اس کے مطابق فوراً میسج دے رہا ہے قرآن کہ وجہ تیری یہ ہے کہ تو قرآن سے تیرا تعلق نہیں ہے، اس لیے کہ تیرا دل جو ہے اس پہ تالے لگ چکے ہیں. اور پیچھے آج اس سے پچھلی آیت میں اللہ نے کیا کہی، بہت بڑی بات، اولئک الذین
وہ لوگ جن کے دلوں پہ تالے لگ چکے ہیں, کیا لعنت اللہ ان کو, کیا کرتا ہے تالا لعنت اللہ ان کو, تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے دور کر چکا ہے, دور چلے گئے ہیں, تو بہرے ہو گئے ہیں. اما ابصارہم, وہ تو آنکھیں ان کی اندھی ہو چکی ہیں, وہ تو نہ سمجھیں گے قرآن کو, نہ وہ پڑھ سکتے ہیں, نہ سن سکتے ہیں, نہ دیکھ سکتے ہیں. کیوں؟ کہ ان کے دل اندھے ہیں. اللہ اکبر, ان کے دلوں پہ بہت واضح پیغام ہے یہ کہ جو آدمی اس قرآن پہ عمل نہیں کر رہا وہ اندھا بھی ہے, بہرا بھی ہے, اور اس کے دلوں پہ مستند ماحول لگ چکی ہے اللہ تعالیٰ کی, یہ کبھی کر ہی نہیں سکتا. میں یہ ہے قرآن, ہلتا نہیں سامنے نہیں ہلتا, اس کو کہتے ہیں قرآن. اب کیا کریں, اللہ تعالیٰ تالے تو بڑے زبردست تالے ہیں, تو ظاہر ہے میرے تو زندگی میں ہے ہی نہیں ستی اللہ تی رسول, میرے پاس تو حرام بھی حلال دونوں کام چل رہے ہیں, جو چیز پسند آئی کر لی, جو نہیں ہے تو چھوڑ دی. کبھی چیز کیا کہ میں یہ عمل کر رہا ہوں, میں یہ لباس پہن رہا ہوں, اللہ نے لباس کے بارے میں کیا کہا جب آدم السلام کو نیچے اتار کے کہا کہ ہم نے ان کو لباس کون سا دیا ہے, تقوی کا لباس دیا ہے, یہ ہمارا تقوی کا لباس ہے. بولے سبحان اللہ, پھر یہ تقوی کے اللہ کہتے ہیں تمہیں تقوی کا لباس, ہمارے تو بیٹی دیکھتے ہیں, بیٹیاں دیکھتے ہیں, گھر دیکھتے ہیں, باہر دیکھتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, ہا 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 ہا, یا رب اللہ یہ زندگی ہے ہماری, اور مرنے کا ٹائم قریب آ گیا ہے. آؤ وعدہ کریں اللہ تعالیٰ سے, بھی راستہ نکالتے ہیں, کوئی تالے کھلوانے ہیں بھائیو, کھلوانے, تالا کھلا نہیں, کام بنا نہیں, الحمدللہ اللہ نے مثال دے دی کہ تو جب تک عمل کر ہی نہیں سکتا جب تک تو تالا نہیں کھلے گا اپنے دل کا, دل کا تالا تیرا کھلا نہیں اور قرآن تیرے اندر گیا نہیں, پھر تو قرآن سن ہی سکے گا, تڑپنے لگے گا مچھلی کی طرح, ایسی قرآن کی تاثیر ہے دوست. خدا کی قسم جو قرآن دل سے سنتے ہیں, جو دل سے پڑھتے ہیں, اللہ کی قسم ساری ساری رات قرآن میں مست رہتے ہیں. وہ ہم جب سوچتے ہیں یار وہ ساری رات قرآن کیسے پڑھ لیتا ہے, وہ ساری رات وہ قرآن پڑھ کے روتے کیسے رہتا ہے, اور اس کو اتنی لذت آتی ہے, اتنی لذت آتی ہے قرآن کے اندر, کیونکہ پوری کائنات میں اللہ اللہ کے رسول کے بعد صرف صرف قرآن ہی اور کچھ بھی نہیں, افسر و ذکر سب کچھ قرآن کے اندر رکھا. اس کی لذت کو انسان سمجھ نہیں سکتا, حقیقت کو جیسے باقی ساری حقیقت کو ہم جنت میں دیکھیں گے, میرے بھائیو اس کی حقیقت ہم جنت میں دیکھیں گے, اس کا مزہ کیا ہے, بہت بڑی چیز ہے قرآن. خدا کی قسم اس کو ٹیسٹ نہیں لیا, اس کا ٹیسٹ لینا چاہتے ہو اللہ دنیا میں دے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اے لوگوں, اے میرے دوستو سنو بات, اللہ کے نبی اللہ دوست کیا فرماتے ہیں, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتا تو جو یہ قرآن کی تلاوت کر رہا ہے بیٹھ کے پڑھ رہا ہے کہ تیرا عمل تو ہے ہی نہیں اس کے مطابق, تو یاد رکھ جب تک تو قرآن پڑھے گا فرشتے مقرر کر دیے گئے تیرے اوپر لعنتیں بھیجتے رہے. بعض لوگ جب قرآن کو پڑھنا شروع کرتے ہیں اور جس وقت تک پڑھتے رہتے ہیں, کون کہہ رہا ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اس وقت تک اس حافظ پر, اس قاری پر, اس تلاوت کرنے والے پر. آج تو یہ کہ اتنی خوبصورت آوازوں کے ساتھ ہزاروں کے لوگوں میں مجمع کرتے ہیں اور شکل ان کی غیر سنت کی ہوتی ہے, کہتے ہیں قرآن پڑھ رہے ہیں اور لوگ جھوم رہے ہیں, کیونکہ وہ آواز ہے, آواز شیطانی آواز. یہ سب ٹیسٹ ہیں, جب بھی کوئی بات ہو اسی اونچی چیز دیکھو, مجمع لگائے کوئی شخص ہے, سب سے پہلے ایک تیرانہ نظر ڈالو اس پر کہ اس شرع اور سنت پہ کتنا ہے یہ شخص, تب ہم اس کے مجمع میں بیٹھ سکتے ہیں. نہیں ہے, لاکھوں کا مجمع ہو, تعریفیں ہو رہی ہوں, اشتہار لگے ہوں, خدا کی قسم کامیاب وہ شخص ہے کہ پیٹ پھیر کر سلام کر تو واپس نکل جائے, تو میں اس میں نہیں بیٹھ سکتا. میری باتیں تھوڑی کڑوی ہوتی ہیں لیکن آخرت کے حساب سے بڑی میٹھی ہیں, بہت میٹھی ہیں. آج کوئی نہیں سمجھتا میری بات کو, بہت لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, لیکن حقیقت بتا رہا ہوں. وہ کیا تلاوت ہے, وہ کون سی تلاوت سنا رہا ہے, کون سا سورہ نواز سنا رہا ہے, کیا ہے وہ سب جادو ہے, جادو ہے آواز کا, دھوکہ دے رہے دنیا کو. اور جو لوگ سننے والے ہیں وہ پھر اس کی شکل بنانے کو پسند کرتے ہیں, کیا وہ جو قرآن پڑھ رہا تھا اس کی شکل بھی تیسی تھی, اگر ہم نے داڑھی نہیں کر دی تو کیا فرق پڑتا ہے, وہ دلیل بن رہا ہے ہزاروں گناہوں کی وہ شخص, لیکن کسی نے ضرورت نہیں ہوتی کہ ایسی جگہ سے فون اٹھ کے چلا جائے, لا حول پڑھتا ہو باہر نکل جائے, کیا ہوئی اتنی بڑی, اتنی بڑے قرآن کے ساتھ استضاح کیا جا رہا ہے,
تو فرمایا حضرت عمر فرماتے ہیں جس وقت تک وہ قرآن پڑھتا رہتا ہے اس مجلس میں بیٹھا رہتا ہے تو ساری مجلس پر اس انسان پر اللہ کے جو فرشتے مقرر ہیں اس پر لعنتیں بھیجتے رہتے ہیں لعنتیں رہتے ہیں. تو فرمایا دوسری طرف فرشتوں کی ایک جماعت اللہ نے مقرر کی ہے کہ جس وقت باعمل آدمی جو قرآن کی باتوں پر عمل کرتا ہے, حلال کو حلال حرام کو حرام سمجھتا ہے, اس کے مطابق زندگی گزارتا ہے, جیسے ہی قرآن شروع کرتا ہے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اس کے لیے فرشتے اس کے لیے دعائیں اور اس کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دیتے ہیں اللہ. تو صرف ذات قرآن کے اندر جو فرق پڑتا ہے عمل کرنے میں اور عمل نہ کرنے میں, دو گروپ بن جاتے ہیں انسان. اور نو جو عمل نہیں کرتے اس کی وجہ کیا بتائی قرآن نے, ام علی قلوبہم غلوہ, ان کے دلوں پہ مہر لگ چکی ہے, تالے لگ چکے ہیں, تو تالے کھلوا لو. بولے سبحان اللہ, چلتے ہیں کہاں بارگاہ رسالت میں کہ رسول ہم تو آگے ہیں آپ کے امتی ہیں ہمارے تالے کھول دیں. بولے سبحان اللہ, تو ہم کہاں جائیں, اب چلتے ہیں مدینے کی طرف. مکے والوں نے تو کہہ دیا کہ میں نے تمہیں سنا دی, اب جاؤ تلاش کرو تالے کھلوانے, تو ادھر جاؤ مدینے کی طرف جاؤ. تو اللہ کے نبی نے کہا میں تو 1400 سال پہلے تمہیں پیغام دے چکا تھا تالے کھلوانے کا, سمجھتے کیوں نہیں, میں 1400 سال پہلے پیغام تمہیں دے چکا ہوں اس چیز کا, میں تو ہاتھ اٹھا کے تمہیں دعائیں دیکھ کے بتایا کہ تالے کھلوا لینا, تو ایک زمانہ آئے گا تمہارے کلوں پہ تالے پڑ جائیں گے اور تم میرے قرآن سے دور ہو جاؤ گے, میری سنتوں سے دور ہو جاؤ گے, احکامات کو بھول جاؤ گے. تو میں نے اس لیے تمہیں آج بتا رہا ہوں, صحابہ کرام کے لیے نہیں بتا رہا ہوں, سب اونچے تھے ان لوگ, آج بتا رہا ہوں. کیا بتایا, اللہم اطفا قلوبنا بذکر اللہ, اے میرے مولا جب تالے ہمارے قلوب میں پڑ جائیں تو اپنا فضل فرمانا, اپنے اللہ اپنے اپنے ذکر کے ساتھ ہمارے تالوں کو کھول دے. یہ ہے اللہ کا ذکر, ہے یہ بھی جادو بنانے کے لیے آتا. اللہ کے نبی نے پیغام دے دیا تھا کہ جس وقت تالے لگ جائیں, اور تالے لگنے کی نشانی یہ ہوگی کہ قرآن پڑھو گے بہت, چوموں پہ بہت, سمجھو گے بہت, بہت کچھ کرو گے لیکن تم عمل نہیں کرو گے. جب یہ مقام آ جائے تو سمجھ جانا تمہارے دلوں کے اندر کفل پڑ چکے ہیں, تالے پڑ چکے ہیں. تو فوراً بھاگنا کسی میرے اللہ والے کی, میرے دوست کی طرف, کسی اللہ والے کی طرف بھاگنا, اور اس کی مجلس میں بیٹھ کے کثرت کے ساتھ اللہ کا ذکر شروع کر دینا. تم ذکر کرتے جاؤ گے میرا رب تمہارے تالے کھلتا چلا جائے. راج یہی ہے, اللہ کی قسم, رب کعبہ کی قسم, کہ آج فرق دو انسانوں میں, جو کثرت ذکر کرنے والے ہیں وہ سنت عمل کرنے والے ہیں, انہیں احساس سنت ہو جاتا ہے, ان کو شرم ختم ہوتی جاتی ہے, ان کی داڑھی نکل آتی ہیں, ان کے لباس بدل جاتے ہیں, ان کے چہرے بدلتے ہیں, ان کو حرام کھاتے ہوئے خوف شروع ہو جاتا ہے, ان کی زندگی میں ایک تضاد آتا ہے. یہ میری زندگی کا دیکھا ہوا تجربہ ہے. قرآن حق ہے, اللہ کے نبی کی باتیں حق ہیں. پچھتائیں گے کل وہ لوگ, روئیں گے کل وہ لوگ جو کسی اللہ والے کے پاس نہیں گئے اور انہوں اپنے سینے سے ان تالوں کو نہیں کھلوایا. میرے دوستو بڑے بڑے خوش قسمت لوگ ہیں الحمدللہ آج کی اس دور کے اندر, جنہوں نے کسی اللہ والے کا ہاتھ پکڑا ہے اور اپنے دلوں کو اللہ کے ذکر سے منور کر رہے ہیں. کل پتہ چل جائے گا اس کا, حضرت شیخ یہی فرماتے تھے کہ کل پتہ لگ جائے گا خانقاہ والے کیا لوٹ کے لے گئے. حضرت شیخ کی بات ہے, پڑھ لیں, میں اپنی بات نہیں کہ کل تم دیکھو گے. تو آنکھ کھل گئی نہیں کھلی, تالے لگے ہیں بھائیو چابی لگواؤ, کسی اللہ والے کے پاس جاؤ, بولو حضرت ذکر سکھاؤ. اور ہم کثرت ذکر کریں گے, اچھا تالے اتنے زبردست ہیں یہ تھوڑی ذکر سے کام نہیں چلے گا, اللہ پاک نے جب ہی کہا کثیرن کثیرا, اس کو تو حد نہیں ہے کیونکہ تمہارے تالے اتنے زبردست ہیں, بہت زبردست لگ چکے ہیں تالے تمہارے نفسوں کے. بہتر یہی ہے کہ جو تمہارا شیخ بتایا اس کے مطابق ذکر کرو. مجلس سے میں دوں گا, اللہ تعالیٰ کرے قائم مجلس سے میں کروں گا. اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ فکر نہ کرنا, کسی جگہ تم چلے جاؤ, ذکر کی مجلس سے قائم کرنا میرا کام اور آنا تمہارا کام. کسی کی باپ کی کیا ضرورت ہو سکتی ہے کہ اتنی بڑی مسجد میں بیٹھ کے صبح ذکر کر لے, ہے ضرورت کسی کی؟ کسی کیا ضرورت ہو سکتی کہ پورا ہفتہ مجلس مختلف مساجد میں چلتی رہے, ہے مسجد؟ کسی کے باپ کی کیا مزہ ہو سکتا ہے کہ ایک ٹیکنالوجی کے ذریعے اس وقت 10,000 آدمی 8,000 آدمی پوری دنیا کے کونوں میں عورت نمبر اللہ کا ذکر سن رہے ہوں گے. یہ کرم اس کا ہے, رحمتیں اس کی ہیں, فضل اس کا ہے. تک کبال میں رہنا کمال آپ کا ہے.
تعالیٰ کہتے ہیں میں اہتمام میں کرتا ہوں، ہمت تم کرو، جنتیں میں کھول دوں گا تمہارے لیے. تو آج کے دور کے اندر اللہ کا ذکر اتنا ضروری ہے. بہت بڑے فتن فساد کا زمانہ ہے، یہ لڑنے کا زمانہ نہیں، اختلافات کا زمانہ نہیں ہے، دشمن کا زمانہ نہیں ہے. لوگ اس کو مار دو، اس کو قتل کر دو، اس کو مار دو، افلاں کر دو، یہ سب بکواس بازی ہے. اپنی اپنی فکر کرو اور جنت کی فکر کرو بس. ہمیں کسی قوم سے کوئی تعلق نہیں، کسی سے کوئی جھگڑا نہیں. کوئی جب پوچھتا ہے تو لڑتا ہے، چرچ میں جاتا ہے، مندر میں جاتا ہے، پھر بھی ہاتھ کرتے رہے جو کچھ کرنا ہے. ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ اپنے آپ کو درست کرنا ہے، اپنے آپ ہاتھوں میں قرآن اور سنت کو پکڑنا ہے. ہمیں کسی سے جھگڑا کیا کرنا ہے، ہمیں کیا ضرورت ہے، کچھ ہو گیا ہے یہ دوست، ہم کو صحیح کرتے پھر رہے، تم یہ کرتا پھر. بالکل ہمیں کسی پہ، اسلام کہتے ہیں نہیں آپ کسی پہ تنقید کریں، کسی کی تہذیب پہ تنقید کریں، کسی کے چرچ پہ تنقید کریں، کسی کو ختم کریں، نو اللہ جانے وہ جانے. ہمیں اپنا فکر کرنا چاہیے. ہم دوسرے کاموں پہ لگیں گے، ان کو مسلمان کرنے اس کو. تو اب تو مسلمان ہو گیا، تو کتنا مسلمان ہے دوسروں کو تم مسلمان کرتا پھر. آج کے بعد اب کسی کو میری دل میں بات لگ گئی ہے، تھوڑی سی سمجھ آ گیا ہے تھوڑا سا قرآن الحمدللہ، تو پھر یاد رکھو کہ اپنے تالوں کو کھولنا شروع کرو. اور جب تک ہماری زندگی سنت اور شراب پینے ہوگی، ہمارے گھر بار سنت اور شراب پینے ہوں گے، ہمارے بچے بیوی سنت شراب پینے ہوں گے، کبھی بھی اپنے آپ کو کامیاب نہ سمجھنا. یہ سب دھوکہ ہوگا، قرآن اتنے پڑھ لیے، فلاں یہ کر لیا، ہم نے بچوں کو حافظ بنا دیا، ہم نے یہ کر لیا، سب دھوکہ ہے. کڑی بات اللہ نے کہہ دیا، بس کری بات کہہ دیا، تی اللہ رسول فقط فازا فوزا عظیما، جس نے میرے اور میرے رسول کی اطاعت کر لی کامیاب صرف وہی شخص ہے اور کوئی شخص نہیں. اللہ پاک مجھے بھی توفیق دے اور آپ ساتھ کو دے کہ ہمیں ذکر سے محبت ہو جائے اور ذکر کی طرف بڑھیں. ذکر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ باقی کام چھوڑ دیں، تبلیغ چھوڑ دیں، درس چھوڑ دیں، علم چھوڑ دیں، فرق نہیں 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 اس کا کوئی تعلق نہیں. اس سے کہہ رہی ہوں جو آپ کرتے ہیں اپنے کام پہ لگے رہیں، ذکر تو ایک آپ کا پرائیویٹ معاملہ ہے، اپنے تالے کھلوانے ہیں آپ نے، بس قصہ ختم. جو چاہے کرتے رہے اس سے کوئی تعلق نہیں. بس ایک شیخ ہو، ایک ٹیچر مقرر کر لیں اپنا، اس کے پاس جائیں، جو ٹائم آپ کو اس کے پاس بیٹھے ہیں، اس کے صحبت میں جائیں، اس کے ساتھ ذکر کریں، اس سے باتیں سیکھیں، اس کو اپنے حالات بتائیں. ڈاکٹر آپ کا جی پی بنا لیں آپ، ایک روحانی جی پی ہوتا ہے نا، روحانی جی پی، تو اس کے ساتھ بیٹھیں، بات کریں، سمجھائیں جی میرا گناہ نہیں نکل رہا، میں کیا کروں، فلاں گناہ نہیں نکل رہا جناب، تالے میں کیا کمی ہے، کنجی لگ رہی ہے، اور میں ذکر کتنا بڑھاؤں. فکر یہ ہوگا ہم نے جب تک ہماری زندگی اتی اللہ رسول پہ نہ آئے، ہم اس وقت مطمئن نہ ہو اپنی زندگی کے اندر. سب دھوکے ہیں، سب دھوکے ہیں. بس کسی بھی اللہ والوں کو پکڑ لو کہ جی پی ہمارا، ہمیں ہمارا آپ اصلاح کریں. کہ اللہ کی طرف سے حکم یہ، یا اہل الزام تقوا اللہ کون ہوں آساد کی، اللہ نے حکم دیا ہم آپ کے پاس آئیں. ہمیں ہمارا دل تھا یہ کہ آپ ہمیں پسند آئے، ہمیں نظر آیا کہ آپ ہمارا علاج کریں گے، ہم آپ کے پاس آئے ہمارا علاج کریں. ہم بتائیں آپ، وہ جیسے وہ کرتا رہے ہم بھی کرتے رہے. جی تو کرنا پڑے گا، ڈیفینیٹلی کسی سے تعلق رکھنا ہی پڑے گا، اور تعلق رکھنا ہے جب تک مطمئن نہ ہو. جب تک آپ مکمل طور پہ کہتے ہیں کہ الحمد للہ میری زندگی جو ہے شریعت پہ چلنا شروع ہوئی ہے، آج حرام کی مجھے آفر ہو رہی تھی میں نے چھوڑ دیا، آج ایک ایسا وقت جس وقت کامیاب ہوتے ہیں نا، سمجھ آتی ہے اللہ سے ماتا ہے کہ دیکھا ایک بہت بڑا موقع ہے، اس میں حرام کے راستے کھل رہے ہیں اور آپ کے لیے بڑا آسان ہے. میں نہیں کر سکتا کام، بس مجھے اب رنگ چڑھنا شروع ہو گیا، سبحان اللہ بس رنگ چڑھنا شروع ہو گیا. اسی سے تو پتہ چلے گا نا میں زندگی کے ہم کیسے کتنی جا رہے ہیں، سنیے تو شراب پہ جا رہے ہیں ہم لوگ گزر رہے ہیں. پھر آئے گا شیطان، وہ غریب ہو جائے گا، ہو جاؤں غریب کیا ہوگا، امیر ہو کیا کروں گا، پھر میں نے کیا کرنا تھا، پھر جنوں میں جانا ہے، تو غریب صحیح ہوں بھائی، میں یہ کام نہیں کر سکتا، مجھے ضرورت نہیں ہے، مہربانی. حلال بس، سوکھی سوکھی حلال پہ بھی آ کر، حلال بھی آپ یہاں گئیں تب بھی آپ کو ان شاء اللہ چوزے ہی ملے گا، چوزے سستا ملتا ہے اللہ کی وجہ سے، بھوکے نہیں مریں گے. ہر آدمی گھر میں اتنے کپڑے ہیں کہ مجھے پتا ہے موت تک اس کو کپڑے بنوانے کی ضرورت نہیں ہے، میں شرط یہ کہہ رہا ہوں. اتنے کپڑے ہوں گے کہ اب ضرورت نہیں کپڑے بنانے کی، صافے بھی اتنے ہوں گے، امام بھی اتنے ہوں گے، الحمد للہ ساری چیزیں موجود ہیں، جوتے بھی اتنے ہوں گے، پسی کیا ضرورت ہے مجھے پتا. کیوں بے ایمانی کرتے ہیں، کیوں غلط چیک لیتے ہیں، کیوں جا کے بتاتے ہیں جی ہمارے گھر میں تو پیسے نہیں ہیں، آپ چیک کر رہے ہیں گھر کے اندر، بڑے خوش ہوتے ہیں، دیکھو جی میں مفت میں آ گیا 50 پاؤنڈ، میں نے جا کے ان کو کہا جی میں بہت غریب ہو گیا ہوں، مجھے فلاں ٹیکس چاہیے فلاں، تو ان کو اچھا انہوں نے جھوٹ بول کے دستخط کر دیے اور چیک کرنا شروع ہو گیا. تو کیسے ہضم ہو جاتا ہے پیسہ، مجھے آج تک نہیں سمجھا.
ضمیر کیسے مر جاتا ہے ایسے نمازیوں، تبلیغ پہ جانے والوں، ذکر کرنے والوں، علم رکھنے والوں، کہ وہ ایسا چیک وصول کر لیں، جھوٹ بول کے اور خوش ہو، اچھے خاصے پیسے گھر میں ہوتے ہیں، کہتے ہیں ہاں ہی نہیں ہمارے گھر میں پیسے، مفت لے رہے ہیں، کرایہ لے رہے ہیں، مکان کا مقام کو مفت لے رہے ہیں، اس کا ٹیکس لے رہے ہیں، اس کا ٹیکس لے رہے ہیں، بیوی کو لے رہے ہیں، بچوں کو لے رہے ہیں، جھوٹ فراڈ لیں اور حق کیا تو لیں، جھوٹ تو بڑے خوش ہو اور حج پہ بھی جا رہے ہیں، عمرہ بھی کر رہے ہیں، کیوں ستی ہے؟ سمجھ آئے گی بات میری؟ نہیں آئی ہے نا، چینج کریں اپنے آپ کو، میں اپنے آپ کو چینج کروں، لیکن چینج نہیں ہوں گے جب تک ہم کیا نہیں کریں گے اللہ کا، بس یہ تو اللہ نے کہہ دیا، فلاج برن قرآن عمل قلوب قلوب اقفال، جب تک دل پہ جو کالے تالے پڑے ہیں ان کو نہیں کھولیں گے ہم صحیح نہیں ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب کرے.